دیکھ رہے ہیں اب تک نیوز چینل. اس منسٹر نے کہا ادھر آؤ, اپنے بنگلے کی چوٹی سے اس نے پل دکھایا اور کہا یہ پل دکھ رہا ہے؟ ہاں دکھ رہا ہے. کہا کہ یہ پل بننا تھا 10 کلومیٹر کا, 5 ہی کلومیٹر کا بنا, باقی 5 کلومیٹر کا بنگلہ بنا. بات تو ہو گئی نا مکمل. ایک سال کے بعد وہ منسٹر ادھر آیا بھارت میں اور اسی منسٹر کے یہاں اس کا قیام ہوا. اب اس نے دیکھا کہ یہ تو میرے بنگلے سے زیادہ عالیشان بنگلے میں ہے اور جو سویدھائیں اس کو حاصل ہیں اس سے زیادہ اس کے پاس ہیں. تو اس نے بھی حیرت سے پوچھا کہ تم تو مجھ سے پوچھ رہے تھے, تمہارا بنگلہ تو مجھ سے بھی بہترین عالیشان اور اتنی سویدھائیں, اتنی آسائش, کیسے ہو گیا یہ سب؟ اس بھارتی منسٹر نے کہا ادھر آؤ. اس نے کہا ایک کھڑکی سے بنگلے کی دکھایا, دیکھو وہ جو ندی ہے, بڑی ندی ہے, اس کے اوپر پل ہے. تو وہ منسٹر جو چین سے آیا ہوا تھا اس نے آنکھ مند مند کے دیکھا, کوئی پل نظر ہی نہ آیا. اس نے کہا کہ میرا کوئی دکھ ہی نہیں رہا ہے. تو کہا دکھے گا کیسے, اسی کا تو یہ سب بنا ہے. اس میں یہ بات بھی چھپی ہوئی ہے کہ ہم بھارت کے لوگ کبھی کسی سے پیچھے نہیں رہتے. یعنی اگر ہمیں کسی بھی راستے پر چلنے کا موقع ملے تو کوئی ہم سے جیت نہیں سکتا. تو ہمارے یہاں بھی ایسے لوگ ہیں کہ جو کرتے نہیں اور بیان اپنی ہم نے یہ کر دیا, ہم نے وہ کر دیا, ہم نے وہ کر دیا. تو اگر بندوق کا بچاؤ کچھ کر کے یہ بتائیں کہ میں نے یہ کیا ہے تو میرے خیال میں ایسی سیاست کو سلامی کرنا چاہیے. اور میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ جو ہمارے امام موسی جائیں گے, آپ جائیں اور خدا کی بارگاہ میں یہ درخواست پیش کریں کہ اللہ ہمارے یہاں آنے کا جو شخص وسیلہ بنا تو جس کو چاہتا ہے قبول کرتا ہے, کہ ذرے کو آفتاب بنا دیتا ہے, تو چھینٹی سے بھی وہ کام لے لیتا ہے جو بڑے بڑے فرشتوں سے نہ ہو سکے. جس شخص کو تو نے وسیلہ بنایا یہاں تک پہنچنے کا, ہماری یہ دعا ہے کہ اللہ تو اس پر دنیا کی کامیابی کا راستہ بھی کھول دے اور آخرت کی کامیابی کا راستہ بھی کھول دے. اور ان سے میں کہتا ہوں باقا سے کہ آپ جو جانے والے ہیں اس سے بڑی نمرتا سے, عاجزی سے, انکساری سے کہیں کہ جب مدینہ پاک میں جاؤ اور حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہو تو ایک عرضی ہمارے نام کی بھی لگا دو, لطف آپ کا ہوگا, کام ہمارا ہو جائے گا. مدینہ منورہ کرم کی نگری ہے, جود و صفا کی بستی ہے, وہاں سے ساری دنیا کو اللہ کی کے فضل و کرم اور اس کی رحمت کی تقسیم ہوا کرتی ہے. انما انا قاسم واللہ یعطی. جانے والوں کے لیے بھی یہ بڑا مبارک لمحہ ہے, جن کا بھی نام آ جائے, جن کی قسمت میں لکھا ہوا. ابھی ہمارے کاکا سنا رہے تھے, وہ جو آپ نے ضیاء الحق کا واقعہ سنایا, وہ ضیاء الحق کا واقعہ ہے پاکستان کے صدر کا. اور یہ آپ کی ہمت ہے کہ آپ پاکستان کا نام یہاں لے رہے ہیں, یہ بھی ہمت کی بات ہے. ہم لوگ تو ذرا نام لے لیتے ہیں تو بہت سارے لوگوں کو 103 ڈگری بخار چڑھ جاتا ہے. ارے بھائی, ہم تو یہ کہتے ہیں کہ ہم نے اس ملک میں جانے سے خود انکار کیا ہے, ہم نے یہ چاہا کہ ہم اس ملک میں اسی ملک کا حصہ بنیں. اور آج آپ ہماری قسمت وہاں سے جوڑ رہے ہیں. ہماری قسمت تو اس سرزمین سے جڑی ہوئی ہے. انگریزوں کے دور میں ہمارے بزرگ ایک ایسے مجمع میں ایک عالم تقریر کر رہے تھے جہاں ہندو بھی تھے, مسلمان بھی تھے. انہوں نے ڈائس بلا کر کہا ہم اور رک گئے, پھر کہا ہم رک گئے, تیسری دفعہ کہا ہم رک گئے. لوگوں نے سمجھا کہ آج مولانا کو تقریر یاد نہیں, آگے بھول گئے. تو کچھ لوگ ہنسنے لگے. تب انہوں نے زور دے کر کہا ہم, ہے سے ہندو اور میم سے مسلمان, یہ دونوں جمع ہو تب بنتا ہے ہندوستان. آج جو لوگ اس ملک سے مسلمانوں کو نکالنے کی بات کر رہے ہیں وہ سمجھ نہیں کہ یہ دیوانے کا خواب ہے جو کبھی پورا نہیں.
جن جن لوگوں نے یہ خواب دیکھا ہے مالک ان کی نیا ڈبو دیتا ہے جیسے کہ ابھی ایودھیا میں ڈوب گئی ہے. اس حقیقت کو یاد رکھے کہ ہمارا یہ ملک محبتوں کا ملک اور ہمارا یہ ملک ایک دوسرے کو ساتھ لے کر چلنے کا ملک ہے. میں یہ عرض کر رہا تھا کہ ہمارے کاکا نے ابھی سنایا ایک واقعہ. مولانا جلال الدین رومی نے قصہ لکھا ہے بہت مختصر ایک شعر میں پوری بات کہہ دی. فارسی کا شعر ہے, فارسی تو لوگ جانتے نہیں, عام لوگوں کو تو جانے دیجیے. علماء کا بھی حال یہ ہے کہ اگر کتاب میں فارسی شعر آ جاتا ہے تو اس کو چھوڑ کے آگے بڑھ جاتے ہیں, لیکن وہ فارسی شعر ہے بڑا خوبصورت. انہوں نے لکھا کہ مورے ہوس داش کے بکاوا رسل دست بر پائے کبوتر وہ ناگا رسید. ایک چیونٹی تھی, اس کے دل میں یہ تمنا پیدا ہوئی کہ میں خانے کعبہ دیکھوں. ایک چیونٹی تھی, اس کے دل میں یہ تمنا پیدا ہوئی کہ میں خدا کا گھر دیکھوں. ظاہر ہے چیونٹی کے پاس کوئی وسیلہ نہیں, کوئی سواری نہیں, کوئی انتظام نہیں, کوئی اسباب نہیں, کسی طرح کی کوئی آسائش اور سہولت نہیں, لیکن خدا جسے بلانا چاہتا ہے اس کے لیے خود انتظام فرماتا ہے. مولانا روح نے لکھا کہ وہ چیونٹی اس تمنا کو لیے ہوئے کھیت میں چل رہی تھی, اچانک ایک کبوتر کے پیر پر وہ چڑھی اور وہ کبوتر وہاں سے اڑا تو سیدھے خانہ کعبہ جا کر اترا اور خدا نے چیونٹی کی تمنا کو پورا کیا. جو خوش نصیب حضرات خدا کی بارگاہ میں, خدا کی بارگاہ میں اس کا گھر دیکھنے کے لیے اور اس کے حبیب پاک حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ اطہر کی زیارت کے لیے جائیں, ان کی تو خوش نصیبی ہے اور ہمارے کاکا کی بھی خوش نصیبی ہے جس کا انہوں نے بار بار یہاں ذکر کیا ہے. وہ بھاوناؤں میں اور جذبات میں شاید ان کو ایسے شبد نہیں مل رہے تھے کہ وہ اپنی خوش نصیبی کو اجاگر کر سکیں. میں یہ کہتا ہوں کہ آپ کی خوش نصیبی ہے بھی ایسی کہ الفاظ کے دفتر ختم ہو جائیں اور آپ اپنے جذبات کا اظہار نہ کر پائیں. لیکن میں ایک بات عرض کرتا ہوں اور وہ بات یہ ہے کہ ہمارے کاکا بھیج رہے ہیں, یہ ہندو مسلمان کی محبت کی مثال ہے, یہ بات یہاں سے نکلے گی اور ملک میں جائے گی. اور یہ بات میں اس سے پہلے عرض کر چکا ہوں جب پچھلا پروگرام ہوا تھا, لیکن آج ایک اور بات میں عرض کرنا چاہتا ہوں جو ہے ذرا کڑوی, لیکن میری ذمہ داری ہے کہ میں آپ کو اگر حلوہ پراٹھا کھلاؤں تو ساتھ میں کونین کی دوا بھی کھلا دوں. تو اس لیے میں عرض کرتا ہوں کہ کاکا کے اس عمل میں ایک آئینہ بھی ہے جس میں ہمارے شہر کے سبھی لوگوں کو اپنا چہرہ دیکھنا چاہیے. اور یہ خیال ہمارے دل میں آنا چاہیے کہ جو لوگ اذان دے رہے ہیں, مسجد کو صاف رکھ رہے ہیں, زندگی بھر نماز پڑھا رہے ہیں اور تنخواہ کتنی نہایت معمولی. میرے والد صاحب کاکا ایک بات بتاتا ہوں, میرے والد تھے بہت بڑے عالم تھے, وہ ایک بات کہتے تھے کہ ہمارا حال یہ ہے کہ ہم مسجد میں جو مسلح بچھاتے ہیں محراب میں وہ نہایت قیمتی ہوتا ہے, جاتے ہیں حج عمرہ کرنے وہاں سے لاتے ہیں بچھا دیتے ہیں, اور جو محراب میں پنکھا لگا ہوتا ہے وہ بھی بہت قیمتی ہوتا ہے, لیکن اس مسلح پر اس پنکھے کے نیچے جو امام ہے اس کو ہم بھول جاتے ہیں. یہ ہمارے ذہن میں نہیں رہتا کہ اس امام کی ضرورت ہی, وہ امام بھی ہماری طرح کا انسان ہے. میں آپ سے عرض کرتا ہوں, میں جانتا ہوں ایسے لوگوں کو, ایسے اماموں کو, ایسے مؤذنوں کو کہ بچہ بیمار ہے, ڈاکٹر نے دوا لکھ کر دی ہے اور وہ نسخہ لے کر بجائے میڈیکل اسٹور پر جانے کے مسجد میں واپس آ گئے اور خدا کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھا کر آنسوؤں سے دعا مانگی کہ اللہ میرا بیٹا بیمار ہے, دوا کے لیے میرے پاس انتظام نہیں ہے, تو شافی مطلق ہے, تو اپنے کرم سے بغیر کسی دوا کے شفا دیتی ہے. ان بہنے والے معصوموں کا درد اور کرب اگر ہم نے نہیں پہچانا تو کاکا کی جتنی بھی تعریف کر لیجئے, اللہ کے یہاں ہماری پوچھ سے ہمیں کوئی نہیں بچا سکتا, خدا کے یہاں گرد سے ہمیں کوئی نہیں بچا سکتا. میں برسوں سے یہ بات کہہ رہا ہوں,
کہ ہمیں یہ احساس ہونا چاہیے کہ ہم اپنے ائمہ مؤذنین خدام دین کے لیے اچھی تنخواہیں رکھیں، سہولتیں رکھیں، انہیں عزت دیں، انہیں اچھے لقب سے پکاریں، وہ آئیں تو ہمیں احترام میں کھڑے ہو جائیں۔ ایسے لوگ جنہیں ہم پیٹ پیچھے کہتے ہیں کہ وہ حرام مال استعمال کرتے ہیں، وہ آ رہے ہیں تو آپ کھڑے ہو جاتے ہیں، مگر 40 سال تک جو شخص آپ کی مسجد میں امامت کر رہا ہے آپ اس کے استقبال کے لیے نہیں کھڑے ہوتے۔ یہ آپ کی میری اپنی خامی ہے، خرابی ہے، اسے ہمیں محسوس کرنا ہوگا۔ کیا تنخواہیں ہم دے رہے ہیں اماموں کو؟ نہایت مانگ۔ ایک علاقے میں ایک ہاتھی لایا گیا اور کہا گیا کہ اس کو جو رولا دے گا ہاتھی کو اسے بڑا انعام ملے گا۔ لوگوں نے بہت کوشش کی، مارا، جو کر سکتے تھے، مگر وہ رویا نہیں، ہاتھی کہاں روئے گا۔ لیکن ایک صاحب بیچارے دبلے پتلے، لطیفہ ہے، لطیفے ہی کے حساب سے سن لیجیے گا، تو ایک دبلے پتلے بیچارے امام صاحب آئے، انہوں نے کہا میں رولا دیتا۔ وہ گئے اور ہاتھی کے کان میں کچھ کہا، وہ بیچارہ رو پڑا۔ لوگوں نے کہا کہ کون سا وظیفہ آپ نے کان میں پڑا؟ اسماعیل بابا سے معلوم کیا تھا، یہ ابراہیم بابا سے، یہ کون سا وظیفہ آپ نے پڑھا؟ یہ رو کیسے پڑا؟ ماں سے نہ رویا، آپ کے کہنے سے رو پڑا۔ اس نے کہا میں نے کوئی وظیفہ، کوئی دعا نہیں پڑھی، بس کان میں جا کے بتایا کہ میاں میری تنخواہ اتنی ہے۔ وہ بیچارہ اتنی مختصر تنخواہ سن کے بول رہا یہ صورت۔ اس لیے ہمارے کاکا کا یہ عمل نہ صرف قابل تحسین ہے، لائق مبارکباد ہے، بلکہ اس قابل ہے کہ دوسرے لوگ اسے اختیار کریں، اس راہ پر چلیں۔ دو مختصر باتیں آخر میں اور عرض کرتا ہوں۔ ایک بات تو مجھے یہ عرض کرنی ہے کہ کاکا کا یہ عمل اندھیریوں میں امید اور اجالے کی کرن ہے، اور دوسری بات یہ کہ جس طرح ہمارے یہ برادران وطن ہماری طرف ہاتھ بڑھا رہے ہیں اور ہماری ضرورتوں کا خیال کر رہے ہیں اور محبت کو ملک میں عام کرنا چاہتے ہیں، ان سے زیادہ اور ان سے بڑھ کر ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم محبت کا اور دوستی کا ہاتھ ان کی طرف بڑھائیں، ان کے قدم سے قدم ملا کر چلیں اور ان کی ضرورتوں کے وقت کھڑے رہیں، ان کے دکھ میں شریک ہوں، اور یہ اعلان کریں کہ سیاسی اعتراض کے لیے نفرتوں کی یابیاری کرنے والے لوگ اس ملک میں کبھی کامیاب نہیں ہو سکتے، اس لیے کہ ہم نے محبت پر جینے اور مرنے کی قسم لگائی۔ یہ اگر عزم آپ یہاں سے لے کر جائیں تو اس پروگرام کی کامیابی اور 100% کامیابی۔ میں 12 بلوچ دار متر منڈل کے ہمارے ساتھیوں کو اور خاص طریقے پر ہمارے کاکا کو بہت بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ اور لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ سیاسی اغراض کے لیے استعمال کریں گے، میں صاف صاف بات کرنے کا عادی ہوں، اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اگر آپ کا ارادہ نہیں بھی ہو تب بھی آپ آ جائیے۔ آج اگر دو کام کرتے ہیں تو 4 کام کریں گے۔ آپ جیسے لوگوں کی ضرورت ہے اور آپ جیسے لوگوں کو آگے آنا چاہیے۔ میرا پیغام محبت ہے، جہاں تک پہنچے اس جذبے کے ساتھ آپ کو آگے آنا چاہیے۔ ہماری دعائیں، شبھ کامنائیں آپ کے ساتھ ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ اتنی بات اس کے لیے بہت کافی ہے۔ السلام علیکم۔